to be here again. Because, very good welcome here, yeah, guys. Looking forward to do our best with my team. پہلے تو السلام علیکم, اور آپ کو پتہ ہے کہ جیسا کہ ہم لوگ ابھی یہاں پہ پاکستان پہنچ گئے ہیں اور سری لنکن ٹیم بھی ہمارے ساتھ آ چکی ہے, اور بہت زیادہ ایکسائٹمنٹ ہے ہم تمام لوگ. اور سب سے پہلے تو شکریہ ادا کریں گے سری لنکن کی ٹیم کا کہ وہ پاکستان آئے اور یہاں پہ آ کے ہمارے ساتھ میچ کھیلیں گے. اور امید ہے کہ پاکستانی کراؤڈ اور پاکستان کے جتنے بھی لوگ ہیں اور لاہور کے لوگ ہیں وہ دونوں ٹیموں کو بہت زیادہ سپورٹ کریں گے, اور ایک بہت اچھی کرکٹ جو ہے پاکستان میں دیکھنے کو ملے گی ان شاء اللہ دوبارہ.